بھائی جان آج 15 جنوری ہے، میں اور میرا بھائی معشوق نام ہے اس کا، وہ شوقین ہے تتر کو لائے ہیں اپنی زمین پر۔ یہ بھائی بیٹھا ہوا ہے، یہ میرا تتر ہے۔ اوہ نکتا ہی اوہ ہاں دا بھائی ایڈو آتو سیبا اللہ کے دیا ہاں میں نے کرنا چاہے دو ٹائم دو ٹائم